السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ، میں مفتی محمد عالمگیر دانش قاسمی بھوپال عالمی تبلیغی اجتماع کی تاریخ سے متعلق نیو اپڈیٹ لے کر پھر سے آپ کی خدمت میں حاضر ہوں۔ میں نے بھوپال عالمی تبلیغی اجتماع 2024 کی تاریخ کے بارے میں کچھ ہفتے پہلے ایک ویڈیو اپلوڈ کیا تھا جس میں پوری تحقیق کے بعد تاریخ کا اظہار کیا تھا، لیکن اس کے باوجود بہت سارے لوگ اب بھی بھوپال عالمی تبلیغی اجتماع کی تاریخ کو لے کر کنفیوژن کے شکار بنے ہوئے ہیں اور بہت سے لوگ الگ الگ تاریخوں کا ذکر کرتے ہیں، جس سے عوام و خواص کو پریشانی لاحق ہو رہی ہے۔ بہت سے لوگ کنفیوژن میں پڑے ہوئے ہیں۔ بہت سے لوگوں نے میسج کر کے بتایا کہ پھر سے نیو اپڈیٹ کے ساتھ ایک ویڈیو اپلوڈ کر دیں تاکہ ہر ایک کا کنفیوژن دور ہو جائے۔ عزیز دوستو، مفتی عالمگیر دانش چینل پر آپ سبھی دوستو احباب کا خیر مقدم اور تہہ دل سے استقبال ہے۔ آپ اس ویڈیو کو دیکھنا، سننا اور دوسروں کو خوب شیئر کرنا تاکہ ہر ایک کا کنفیوژن دور ہو جائے۔ سامعین مناظرین، میں نے پھر سے بھوپال اجتماع کمیٹی کے ذمہ داروں سے بذریعہ فون معلوم کیا اور مزید تصدیق کے لیے اپنے معتبر شاگرد مفتی محمد سلمان قاسمی بھوپالی سے رابطہ کیا، جنہوں نے پورے وثوق کے ساتھ کہا کہ جی حضرت، بھوپال عالمی اجتماع 2024 کی تاریخ کا اعلان کیا جا چکا ہے۔ اس سال 2024 میں 4 روزہ بھوپال عالمی تبلیغی اجتماع 29-30 نومبر اور 1 و 2 دسمبر بروز جمعہ، سنیچر، اتوار اور پیر ہوگا۔ یہ اجتماع بروز جمعہ بوقت بعد نماز فجر شروع ہوگا اور پیر کے دن صبح 9 بجے کے قریب لاکھوں مخلصین بندوں کی دعائے مستجاب پر اختتام پذیر ہوگا۔ عزیز دوستو، یہ اجتماع مدھیہ پردیش کی راجدھانی بھوپال کی اینٹ کھیڑی میں ہر سال کی طرح اس سال بھی انتہائی پروقار انداز میں منعقد ہوگا۔ اس اجتماع میں گزشتہ سالوں کی طرح اس سال بھی بڑی تعداد میں امت مسلمہ اور دعوت و تبلیغ کی فکر لیے ہوئے مسلمانان ہندیہ کے شرکت کی قوی امید ہے۔ ہزاروں لاکھوں کی تعداد میں اس اجتماع سے لوگ اپنے ایمان و عقائد کی اصلاح اور فرزندان توحید کو اللہ سے جوڑنے اور دین کی دعوت دینے کی فکر لے کر نکلتے ہیں۔ یقیناً یہ بہت بڑی خوشخبری ہے۔ بہت سارے لوگ پوچھ رہے تھے کہ آخر کب ہوگا اعلان بھوپال عالمی تبلیغ اجتماع کی تاریخ کا۔ چونکہ اس سال بھی حکومتی اعتبار سے اجتماع کے انعقاد میں کوئی چیز رکاوٹ نہیں بن رہی ہے، نہ کوئی مانع پیش آنے والا ہے، لہذا بہت ہی کلیئر انداز میں عالمی تبلیغ اجتماع کی تاریخ کا اعلان کر دیا گیا ہے۔ انشاءاللہ بلا کسی رکاوٹ اور بلا کسی تاخیر کے وقت مقررہ 29-30 نومبر، 1-2 دسمبر 2024 بروز جمعہ، سنیچر، اتوار اور پیر کو یعنی سوموار کو یہ عالمی تبلیغی اجتماع اپنی پوری شان و شوکت اور آن بان شان کے ساتھ منعقد ہوگا۔ اب آپ سبھی احباب سے، فرزندان توحید سے، ملت اسلامیہ سے، دعوت تبلیغ کے رفقائے کار سے، عاشقان نبوی اور شہدائیان رسالت سے اور امت مسلمہ کے تئی درد دل رکھنے والوں سے اپیل ہے، اس اجتماع کی کامیابی کے لیے خوب دعا فرمائیں۔ اللہ تعالی اس اجتماع کو نظر بد سے بچائے اور ہر طرح کی کامیابی سے ہمکنار فرمائے۔ دوستو، اب تو آپ کو یقین ہو گیا اور آپ کا شک اور شبہ دور ہو گیا، کنفیوژن ختم ہو گیا اور یہ واضح ہو گیا کہ اس سال بھوپال عالمی تبلیغ اجتماع 29-30 نومبر، 1 اور 2 دسمبر بروز جمعہ، سنیچر، اتوار اور پیر کو ہوگا انشاءاللہ تعالی۔